टैक्स ऑफिसर समझता है कि इसमें कोई चीजें मिसिंग हैं तो वो वापस उसके पास नहीं आ सकता। वो थर्ड पार्टी हम क्रिएट करेंगे, ग्रुप ऑफ चार्टर्ड अकाउंटेंट्स आई कैप से लेके जो जिसकी फिर हम सैंक्टिटी लेंगे इंशाल्लाह थ्रू द कोर्ट और व्हाटएवर, ताकि वो भी एक किस्म से लीगल स्ट्रक्चर होना चाहिए और वो उसके पास भेजेगा और उसमें भी हम सिर्फ जो ऑडिट करेंगे जो जितनी भी पॉपुलेशन ऑडिट के लिए जाएगी उसका कुछ 1%, 4, 5, 6% करेंगे। इसका मतलब है जितनी जाएगी ऑडिट के लिए सिफारिशात FBR की उसको भी 100% नहीं किया जाएगा। हमने सिर्फ डिटरेंट क्रिएट करना है और डिटरेंट के वक्त जिस वक्त वो ऑडिट हो टैक्स पेयर है, यकीन समझिए कि जो टैक्स ऑलरेडी टैक्स पेयर है उसको कोई अरेस्ट ऑर्डर कोर्स नहीं किया जाएगा। उसके साथ गुफ्तगू की जाएगी, भाई ये तुमने ये हमने ऑडिट किया है, थर्ड पार्टी कहेगी और आपका इसमें ये गैप्स हैं और वो वहीं उधर उनका वो जो होगा डिसीजन हो जाएगा। मैं जो ये अरेस्ट वाली बात है, हमारे पास इस वक्त 15 मिलियन हमारे पास प्रोफाइल्स आ गई हैं लोगों की, उनके इलेक्ट्रिसिटी बिल्स, फोन बिल्स, बैंक अकाउंट्स, जिनके प्रोफाइल में ये है कि उनको टैक्स देना चाहिए और वो टैक्स नहीं दे रहे। वो भी जो हमारा सिस्टम हो रहा है उसमें FBR नहीं जाएगी क्योंकि FBR उधर भी कोर्स करेगी, FBR वहां भी हरास करेगी। उसका भी हम सिस्टम ये करने की कोशिश कर रहे हैं कि किसी थर्ड पार्टी के थ्रू या ये जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं, फर्स्ट करो ट्रेडर्स की ऑर्गेनाइजेशन है, डॉक्टर्स की है, बैंकर्स की हैं, वो कहेंगे जनाब आपके अपने बंदे हैं, ये लोग हैं, इनसे आप खुद बात कर लें, बट थर्ड पार्टी से बात करेगी। अगर फिर भी वो लोग नहीं मानते और वो कहते नहीं हम नहीं देना चाहते, तो एक डिटरेंट के तौर पे एक हमने शिक डालेंगे और ये बाय द वे 203 वगैरह भी बिल्कुल रिफॉर्म हो जाएगा। इसको हमने, बल्कि सेनेटर शहरी रहमान ने कहा था कि इसको रिफॉर्म करें और मैंने तो इनको कहा था आप ही हमें ड्राफ्ट करके दे दें, लेकिन वो हम कर रहे हैं। वी आर बेसिकली गोइंग टू जस्ट मेक इट इन अ वे वेयर बाय इट विल बी सैटिस्फैक्टरी टू एवरीबडी, बिकॉज ये बहुत बड़ा इशू बन गया है। ठीक है जी, तो वो हम करेंगे। और मैंने उस पर कहा कि जस्ट बिकॉज आई एम नॉट अ प्रोफेशनल FBR गाय, so people should have a little faith in me, and I am going to just use this along with, I have to use the chairman FBR and maybe one member from there, individual जो है वो उसकी कोई हैसियत नहीं होती। तो वो बड़े सिलेक्टिव बेसिस पे अगर बहुत बिल्कुल डिफॉल्टर है और वो कहता है मैंने नहीं देना, तो I think we could basically after a due process, it's not that we'll just walk in and arrest him. And after a due process हमारे पास ये ability होनी चाहिए as a deterrent. This is all we are saying. Has never been done in this country, but रबानी साहब आपको मालूम है बाकी दुनिया में होता ही है। बाकी दुनिया के बीच में ये लियोना हेम्सले भी अरेस्ट हो जाती है, वो उनका लेस्टर पिगट भी अरेस्ट हो जाता है, स्टेफी ग्राफ का बाप भी अरेस्ट हो जाता है। तो हमें ये चाहिए कि इसको हम रहने देंगे, लेकिन एक बड़े हाई लेवल पे इसकी स्क्रूटनी होगी। तो दिस इज व्हाट आई हैव टू से। दूसरा, आपके जो रिकमेंडेशंस है सर, उसमें हम जितने भी हैं हम एक्सेप्ट करने की कोशिश करेंगे। उसमें 2-4 चीज़ें जो हैं, जो एक किस्म मिसनॉर्मल आई है, जो मैंने वहाँ से वाइंडिंग अप नहीं की। ये कोई फूड आइटम्स के ऊपर जो भी अगर हमने यहाँ वो थी सेल्स टैक्स वगैरह, वो हमने रिमूव कर दिए हैं। दूध है, ये आटा है वगैरह वगैरह, जो आपके ख्याल में ये सारी हमने रिमूव कर दी, एनॉमलीज थी, ख़त्म कर दी हैं। ठीक है जी। तो उसी तरीके से कुछ और चीज़ें भी आई हैं जिसके बीच में आया कि मशीनरी के ऊपर टैक्स हो रहा है, तो वो भी देखा जा रहा है कि यार अगर प्रोडक्टिव कैपेसिटी बढ़ रही है तो उस पर तुम क्यों टैक्स लगा रहे हो। लेकिन सम ऑफ द थिंग्स विच हैव बीन सेड, आई थिंक जहाँ के एग्जम्पशन जो हैं वो रिमूव की गई हैं। वो एग्जम्पशन मैं आपको ये बता रहा हूँ कि ये IMF ने तो हमें कहा था कि आप 700 अरब रुपए के नए टैक्स लगाएं। ये तो मैं खड़ा हो गया और मैंने कहा ये नहीं लगेगा, ये कोर्सिव है, दिस इज बेसिकली नॉट गोइंग टू हेल्प आवर इकोनॉमी। सो उसके ऊपर आप देखें ना, उन्होंने तो सिर्फ इनकम टैक्स के ऊपर कहा था 150 अरब रुपए, पेयर्स के ऊपर टोटल इनकम टैक्स जो है वो 130 के 13 अरब रुपया इकट्ठा होता है, उसके ऊपर 150 और लगा दें। तो मैंने कहा दिस इज नॉट प्रोग्रेसिव। हम टैक्स बेस को वाइडन करेंगे, जो टैक्स नहीं देते उनको लेके आएंगे, दैट इज प्रोग्रेसिव।
This is regressive. So we are trying to do our best. So I want to thank you. I want to thank the committee. I want to thank Senate کہ انہوں نے مجھے. ٹیکس آفیسر سمجھتا ہے کہ اس میں کوئی چیزیں مسنگ ہیں تو وہ واپس اس کے پاس نہیں آ سکتا. وہ تھرڈ پارٹی ہم کریٹ کریں گے, گروپ آف چارٹرڈ اکاؤنٹنٹس آئی کیپ سے لے کے جو جس کی پھر ہم سینکٹیٹی لیں گے انشاءاللہ تھرو دا کورٹ اور وٹ ایور, تاکہ وہ بھی ایک قسم سے لیگل سٹرکچر ہونا چاہیے, اور وہ اس کے پاس بھیجے گا. اور اس میں بھی ہم صرف جو آڈٹ کریں گے, جو جتنی بھی پاپولیشن آڈٹ کے لیے جائے گی اس کا کچھ 1% 4, 5, 6% کریں گے. اس کا مطلب ہے جتنی جائے گی آڈٹ کے لیے سفارشات ایف بی آر کی, اس کو بھی 100% نہیں کیا جائے گا. ہم نے صرف ڈیٹرنٹ کریٹ کرنا ہے, اور ڈیٹرنٹ کے وقت جس وقت وہ آڈٹ ہو جائے. ٹیکس پیئر ہے, یقین سمجھیے کہ جو ٹیکس آلریڈی ٹیکس پیئر ہے اس کو کوئی اریسٹ آرڈر کوئرس نہیں کیا جائے گا. اس کے ساتھ گفتگو کی جائے گی, بھائی یہ تم نے یہ ہم نے آڈٹ کیا ہے, تھرڈ پارٹی کہے گی, اور آپ کا اس میں یہ گیپس ہیں, اور وہ وہیں ادھر ان کا وہ جو ہوگا ڈسین ہو جائے گا. میں جو یہ اریسٹ والی بات ہے, ہمارے پاس اس وقت 15 ملین ہمارے پاس پروفائلز آ گئی ہیں لوگوں کی, ان کے الیکٹریسٹی بلز, فون بلز, بینک اکاؤنٹس, جن کے پروفائل میں یہ ہے کہ ان کو ٹیکس دینا چاہیے اور وہ ٹیکس نہیں دے رہے. وہ بھی جو ہمارا سسٹم ہو رہا ہے اس میں ایف بی آر نہیں جائے گی, کیونکہ ایف بی آر ادھر بھی کورس کرے گی, ایف بی آر وہاں بھی ہراس کرے گی. اس کا بھی ہم سسٹم یہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ کسی تھرڈ پارٹی کے تھرو, یا یہ جو آرگنائزیشنز ہیں, فرض کرو ٹریڈرز کی آرگنائزیشن ہے, ڈاکٹرز کی ہے, بینکرز کی ہیں, وہ کہیں گے جناب آپ کے اپنے بندے ہیں, یہ لوگ ہیں, ان سے آپ خود بات کر لیں. بٹ تھرڈ پارٹی سے بات کرے گی. اگر پھر بھی وہ لوگ نہیں مانتے اور وہ کہتے نہیں ہم نہیں دینا چاہتے, تو ایک ڈیٹرنٹ کے طور پہ ایک ہم نے شک ڈالیں گے, اور یہ بائی دی وے 203 وغیرہ بھی بالکل ریفارم ہو جائے گا. اس کو ہم نے, بلکہ سینیٹر شہری رحمان نے کہا تھا کہ اس کو ریفارم کریں, اور میں نے تو ان کو کہا تھا آپ ہی ہمیں ڈرافٹ کر کے دے دیں, لیکن وہ ہم کر رہے ہیں. وی آر بیسکلی گوئنگ ٹو جسٹ میک اٹ ان اے وے ویئر بائی اٹ ول بی سیٹسفیکٹری ٹو ایوری بڈی, بیکاز یہ بہت بڑا ایشو بن گیا ہے. ٹھیک ہے جی, تو وہ ہم کریں گے. اور میں نے اس پہ کہا کہ جسٹ بیکاز آئی ایم ناٹ اے پروفیشنل ایف بی آر گائے, سو پیپل شوڈ ہیو اے لٹل فیتھ ان می, and I am going to just use this along with, I have to use the chairman FBR and maybe one member from there. Individual جو ہے وہ اس کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی. تو وہ بڑے سلیکٹیو بیسس پہ اگر بہت بلفل ڈیفالٹر ہے اور وہ کہتا ہے میں نے نہیں دینا, تو I think we could basically after a due process, it's not that we'll just walk in and arrest him. And after a due process ہمارے پاس یہ ability ہونی چاہیے as a deterrent. This is all we are saying. Has never been done in this country, but ربانی صاحب آپ کو معلوم ہے باقی دنیا میں ہوتا ہے یہ. باقی دنیا کے بیچ میں یہ لیونا ہیمزلے بھی اریسٹ ہو جاتی ہے, وہ ان کا لیسٹر پگٹ بھی اریسٹ ہو جاتا ہے, اسٹیفی گراف کا باپ بھی اریسٹ ہو جاتا ہے. تو ہمیں یہ چاہیے کہ اس کو ہم رہنے دیں گے, لیکن ایک بڑے ہائی لیول پہ اس کی اسکروٹنی ہوگی. تو دس از واٹ آئی ہیو ٹو سے. دوسرا آپ کے جو ریکمنڈیشنز ہے سر, اس میں ہم جتنی بھی ہیں ہم ایکسیپٹ کرنے کی کوشش کریں گے. اس میں 2-4 چیزیں جو ہیں, جو ایک قسم مس نارمل آئی ہے, جو میں نے وہاں سے بائنڈنگ اپ نہیں کی. یہ کوئی فوڈ آئٹمس کے اوپر جو بھی اگر ہم نے یہاں وہ تھی سیلز ٹیکس وغیرہ, وہ ہم نے ریموو کر دیے ہیں. دودھ ہے, یہ آٹا ہے وغیرہ وغیرہ, جو آپ کے خیال میں یہ ساری ہم نے ریموو کر دی ہیں, اناملیز تھی ختم کر دی ہیں. ٹھیک ہے جی. تو اسی طریقے سے کچھ اور چیزیں بھی آئی ہیں جس کے بیچ میں آیا کہ مشینری کے اوپر ٹیکس ہو رہا ہے, تو وہ بھی دیکھا جا رہا ہے کہ یار اگر پروڈکٹیو کیپیسٹی بڑھ رہی ہے تو اس پہ تم کیوں ٹیکس لگا رہے ہو. لیکن سم آف دا تھنگز وچ ہیو بین سیڈ, آئی تھنک یہاں کے ایگزمپشن جو ہیں وہ ریموو کی گئی ہیں. وہ ایگزمپشن میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ یہ آئی ایم ایف نے تو ہمیں کہا تھا کہ آپ 700 ارب روپے کے نئے ٹیکس لگائیں. یہ تو میں کھڑا ہو گیا اور میں نے کہا یہ نہیں لگے گا, یہ کوئرسو ہے, دس از بیسکلی ناٹ گوئنگ ٹو ہیلپ آور اکانومی. سو اس کے اوپر آپ دیکھیں نا, انہوں نے تو صرف انکم ٹیکس کے اوپر کہا تھا 150 ارب روپے. پیئرس کے اوپر ٹوٹل انکم ٹیکس جو ہے وہ 130 کے 13 ارب روپے اکٹھا ہوتا ہے, اس کے اوپر 150 اور لگا دیں.
تو میں نے کہا دس از ناٹ پروگریسو. ہم ٹیکس بیس کو وائڈن کریں گے, جو ٹیکس نہیں دیتے ان کو لے کے آئیں گے, دیٹ از پروگریسو. This is regressive. So دیکھیں, so we are trying to do our best. So I want to thank you. I want to thank the committee. I want to thank Senate کہ انہوں نے مجھے